أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقال موسى ربنا إنك آتيت فرعون وملأه زينة وأموالا في الحياة الدنيا ربنا ليضلوا عن سبيلك ربنا طمس على أموالهم واشدد على قلوبهم فلا يؤمنوا حتى يروا العذاب الأليم. موسیٰ علیہ السلام نے دعا کیا ہے، ہمارے رب تو نے فرعون اور اس کے سرداروں کو دنیا کی زندگی میں زینت اور اموال سے نواز رکھا ہے، اے رب کیا یہ اس لیے ہے کہ وہ لوگوں کو تیری راہ سے بھٹکائیں؟ اے رب ان کے مال غارت کر دے اور ان کے دلوں پر ایسی مہر کر دے کہ ایمان نہ لائیں جب تک کہ دردناک عذاب نہ دیکھ لیں. اینڈ موسیٰ سیڈ، اور لارڈ ان ڈیڈ یو ہیو گیون فرعون ایز ہز اسٹیبلشمنٹ اسپلینڈر and wealth in the worldly life, our Lord, that they may lead men astray from your way. Our Lord, obliterate their wealth and harden their hearts so that they will not believe until they see the painful punishment.